السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر. ناظرین اکرام, کل بڑی افسوسناک خبر کھل کر آئی. 23 جنوری 2022 بروز اتوار تبلیغی جماعت کے بانی حضرت مولانا الیاس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کے قریبی ساتھی حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے صاحبزادے اور حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم کے بڑے بھائی, جی ہاں ناظرین اکرام, مفسر قرآن حضرت مولانا عتیق الرحمن سنبھلی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کل انتقال ہوا 23 جنوری 2022 بروز اتوار. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت کے انتقال کی خبر جیسے ہی وائرل ہوئی اور پورے سوشل میڈیا کے ذریعے سے پھیلتی چلی گئی تو پورے ہندوستانی مسلمانوں میں, بالخصوص علمی معاشرے میں اور علماء کے درمیان, یہ خبر بہت ہی زیادہ افسوسناک ثابت ہوئی, کیونکہ ایک بہت بڑے بزرگ عالم دین کا انتقال ہوا. ایسے میں ناظرین اکرام, آج 24 جنوری 2022 بروز پیر آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و ایم پی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے بھی ایک درد بھرا تعزیتی پیغام مولانا سجاد نعمانی صاحب اور ان کے صاحبزادوں کے نام جاری کیا. اویسی صاحب کہتے ہیں, مولانا عتیق الرحمن سنبھلی کا انتقال پرملال ملک و ملت کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے, اور ان کے پسماندگان, خصوصاً ان کے برادر اصغر مولانا سجاد نعمانی صاحب و دیگر افراد خاندان اور جملہ شاگردوں دامن اور ان سے وابستہ سبوں کو صبر جمیل و اجر جزیل سے نوازے اور بہتر نعم البدل عطا فرمائے, آمین. اس طرح سے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے ایک تعزیتی پیغام دیا ہے. دعا فرمائے ناظرین, آپ حضرات بھی اللہ تعالیٰ مرحوم کی حضرت مولانا کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو خوب شیئر کریں. جزاکم اللہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.